Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عید الاضحیٰ کا مہینہ اسلامی سال کا 12واں یعنی آخری مہینہ ہے. اس مہینے پر اسلامی سال کمپلیٹ ہو جاتا ہے. جب عید الاضحیٰ کا چاند ہو جاتا ہے اس کے 10 دن بعد قربانی کی جاتی ہے, عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی جاتی ہے. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ جانیں گے کہ اس بار 2021 میں عید الاضحیٰ انگریزی کس تاریخ کو ہوگی اور دن کون سا پڑے گا. ناظرین, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا کر آل پر ضرور کلک کر دیں. ہمارے چینل سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ تعالی. پچھلے 3 مہینے یعنی رمضان, شوال اور ذی قعدہ کے مہینے کا چاند 30 کا ہوا تھا, یعنی لگاتار 3 چاند 30 کے ہو چکے ہیں. تو اب زیادہ امید یہی ہے کہ عید الاضحیٰ کا چاند 29 کا ہوگا. اگر چاند 29 کا ہوا تو 10 جولائی ہفتے کے دن عید الاضحیٰ کا چاند نظر آئے گا, یعنی چاند رات ہوگی. 11 جولائی اتوار کے دن عید الاضحیٰ کی 1 تاریخ ہوگی اور 20 جولائی منگل کے دن عید الاضحیٰ کی 10 تاریخ ہوگی. اسی دن عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی جائے گی انشاء اللہ تعالی. لیکن اگر چاند 30 کا ہوا تو 11 جولائی اتوار کے دن عید الاضحیٰ کا چاند نظر آئے گا, یعنی چاند رات ہوگی. 12 جولائی پیر کے دن عید الاضحیٰ کی 1 تاریخ ہوگی اور 21 جولائی بدھ کے دن بقر عید کی 10 تاریخ ہوگی. اسی دن عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی جائے گی اور 21 22 23 جولائی کو قربانیاں کی جائیں گی انشاءاللہ تعالی. ناظرین, ان 2 تاریخوں میں سے کوئی ایک تاریخ کو ہی عید الاضحیٰ ہوگی. کنفرم دن اور تاریخ چاند نکلنے کے بعد ہی معلوم ہوگی. جب عید الاضحیٰ کا چاند ہو جائے گا اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم اپنے چینل سے ایک ویڈیو اپلوڈ کر دیں گے جس میں عید الاضحیٰ کی کنفرم تاریخ اور دن کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. اور آپ بھی 10 جولائی ہفتے کے دن مغرب کے بعد عید الاضحیٰ کا چاند ضرور دیکھیں. اگر چاند نظر آ جائے تو چاند دیکھنے کی دعا بھی پڑھیں اور ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کریں. ناظرین, عید الاضحیٰ کی نماز اور قربانی کے بارے میں ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہیں. اوپر آئی کارڈ بٹن پر کلک کر کے ڈسکرپشن میں ہم نے لنک دے دیا ہے, آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اور اس ویڈیو کے ایڈ میں بھی آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں, ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر ضرور کلک کریں.